السلام علیکم عارف جمیل ایک دفعہ پھر حاضر ہے آپ کی بات میں آج عمران خان نے 22ویں وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے اس نے ایک جد و جہد کی ہے اور اس جد و جہد کا اس وقت پورے میڈیا الیکٹرانک میڈیا پرنٹ میڈیا سوشل میڈیا پہ باقاعدہ ذکر بھی ہو رہا ہے مخالف در مخالفین تو رہیں گے ذریعہ پتہ ہے کہ یہ ایک حکومت اور ایک اپوزیشن کا معاملہ ہوتا ہے لیکن پھر بھی ہم سب کا پہلی دفعہ کسی کے بننے پہ اس کو مبارک دینا ہمارا ایک حق بنتا ہے لہٰذا 1Dream ٹی وی کی طرف سے اور 1Dream ٹی وی کی ٹیم کی طرف سے عمران خان صاحب کو بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کے ساتھ میں آپ کو ایک ایسا کلپ دکھاؤں گا جو میاں زاہد صاحب نے اپنے پروگرام تذکرہ سیاست میں جو 1Dream ٹی وی کی طرف سے کرتے رہتے ہیں اپریل میں ان ایک پشین گوئی جس طرح کی وہ کی تھی اور جس میں انہیں کہا گیا تھا کہ اگلا وزیر اعظم کون ہوگا اور آج کل وہ حج پہ گئے ہیں تو وہ ادھر ہوتے تو وہ شاید پروگرام بھی کرتے ہیں لہٰذا میں ان کی وساطت سے یہ پروگرام کی جو جھلکی ہے وہ ضرور دکھاتا ہوں تاکہ اندازہ ہو جائے گا کہ ہماری ایک پشین گوئی جو تھی 1Dream ٹی وی کی اپریل کے مہینے میں وہ کیسے پوری ہو گئی شکریہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے آپ یہ سمجھیں کہ آنے والا وزیر اعظم عمران خان ہے اور اس کو کوئی طاقت نہیں ہو سکتی.